خارجہ شاہ محمود قریشی سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد کی ملاقات ہوئی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے افغان مذاکرات سے متعلق پیش رفت کو سراہا۔ زلمے خلیلزاد نے دوحہ مذاکرات میں ہونے والی پیش رفت سے شاہ محمود قریشی کو آگاہ کیا۔ افغانستان میں دیرپا امن پاکستان اور خطے کے لیے ضروری ہے، یہ کہنا تھا شاہ محمود قریشی کا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں سیاسی مصالحت کے لیے نیک نیتی سے تعاون جاری رکھیں گے۔ Watch your favorite Jio TV shows and programs anywhere, anytime, only on Sling TV. Enjoy the freedom of no long-term contract and free 8-day replay, making your favorite shows available for 8 days after they air. For more details, visit sling.com.